subhanahu wa ta'ala, forgive our sins. Alhamdulillah, that time has come where we are joined by the Grand Mufti of South Africa. Alhamdulillah, on screen you can see the blessed face of Hazrat Allama Mufti Muhammad Akbar Hazarvi Sahib, Damat Barakatum Ul Aliya. They are scholars of scholars, alhamdulillah, throughout the whole globe, throughout the United Kingdom, throughout South Africa, throughout Pakistan and India. They have students, alhamdulillah. They are the founder of the Darul Uloom in Pretoria, and Allah subhanahu wa ta'ala has blessed them with so much knowledge. It gives me a great privilege to take you towards Hazrat Allama Mufti Muhammad Akbar Hazarvi Sahib, Damat Barakatumul Aliyah, who will be delivering their beautiful lecture on the virtues of Hajj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil kareem. Amma ba'd, fa'audhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. بنام حق تعالی کام کا آغاز کرتا ہوں, فقط اس کے بھروسے پر بلند آواز کرتا ہوں. میری سعادت ہے, خوش قسمتی ہے کہ اس وقت مجھے اپنے قابل صد احترام فاضل جلیل محسن علی سنت مفتی برطانیہ مفتی محمد گل رحمان صاحب قادری, اللہ کریم ان کا سایہ سلامتی اور برکات کے ساتھ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے. آپ کی زیارت کافی عرصے بعد ابھی اس کے ذریعے نصیب ہو رہی ہے, اور پیر طریقت رہبر شریعت حضرت صاحبزادہ محمد طیب الرحمان قادری صاحب حقیقتاً مبارکباد کے حقدار اور مستحق ہیں کہ انہوں نے مختصر وقت میں, شارٹ پیریڈ میں, اپنی بساط کے مطابق, اپنی صلاحیتوں سے, اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اور اساتذہ کی رہنمائی میں جو فریضہ دین کی خدمت کا سر انجام دیا ہے وہ قابل ستائش ہے. اللہم زد فزد, اللہ کرے وہ جو منصوبہ ہے ایک عظیم مرکز کا برطانیہ کے اس مرکزی شہر برمنگھم میں, اس کو اللہ خیریت کے ساتھ بہت جلدی پائے تکمیل تک پہنچائے. اور غالباً میرے بہت ہی پیارے مہربان بھائی ساتھی حضرت علامہ قبلہ قاری خلیل احمد صاحب حقانی جماعت اہل سنت برطانیہ کے امیر بھی غالباً یہاں موجود ہیں یا موجود ہوں گے. اللہ ان کو بھی صحت و سلامتی والی لمبی زندگی سے بہراور فرمائے. اور آج کی محفل کے جو میزبان ہیں, ڈائریکٹر آف دس پروگرام, ہی از آلسو ورتھی فور کنگریجولیشن. ہیز پریزنٹیشن ریئلی آئی لائک اٹ, اور اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو اور صلاحیتیں دے تاکہ اسی طرح
دین متین کی خدمت آپ بجا لاتے رہیں. آج کے اس پروگرام کا موضوع حج ہے. Our topic today and discussion will be about Hajj. Hajj, an Arabic word. The meaning of that lughatan, linguistic, al-qasdu ilal-maz. Qasd, irada karna, noble intention. Irada karna, noble intention, یہ حج کا لغوی معنی ہے, اور اس کا شرعی یعنی اصطلاح شریعہ میں حج کیا ہے؟ اعمال محسوسہ تؤدا فی زمان محسوس و مکان محسوس علی وجہ محسوس. کچھ مخصوص اعمال جو مخصوص زمانے میں اور مخصوص مکان اور جگہ پر ادا کیے جائیں ان کو اصطلاح شریعت میں حج کہا جاتا ہے. وہ مخصوص اعمال مثلا احرام کے ساتھ مکہ مکرمہ جانا, طواف کرنا, سعی کرنا, منا جانا اور عرفات میں قیام, اور پھر واپسی پر مزدلفہ, پھر رمی جمار, اور پھر قربانی وغیرہ, اور پھر طواف افادہ. یہ جو اعمال ہیں مخصوص زمانے میں, اس کے لیے مطلب ہے وہی ایام جو شریعت نے اس کے لیے بنائے ہیں, انہی دنوں میں, انہی ایام میں, اسی زمانے میں یہ اعمال ان مقامات پر ادا کرنا, یہ شریعت میں حج کہلاتا ہے. دی میننگ, شری میننگ آف دی حج از اسپیسیفک ایکشن اینڈ پریکٹسز وچ شوڈ بی پرفارمڈ ان دا اسپیسیفک ٹائم اینڈ اسپیسیفک پلیس. لائک آئی مینشن دی نیم آف دا پلیسز اینڈ امال آلسو, پریکٹسز آلسو آئی مینشن. These practices and the specific spaces, Makkah Mukarrama, Muzdalifa, Arafat, etc., to perform that, this is meaning of Shari and Istilahi meaning of Hajj. وَقَدْ ثَبَتَ فَرْضِيَّتُهُ بِالْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ وَالْإِجْمَعِ. حج کی فرضیت کتاب اللہ سے, سنت رسول اللہ سے اور اجماع سے ثابت ہے. کتاب اللہ یعنی قرآن پاک سے اس کی فرضیت ثابت ہے. ان آیتوں میں سے ایک آیت بہت مشہور ہے جو اکثر آپ سنتے رہتے ہیں, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ من استطاع الیہ سبیلا. اللہ کے لیے لوگوں پر حج کرنا فرض ہے جو اس کے رستے کی استطاعت رکھتے ہوں. دی از پروون حج از فرض. دے آر مینی ورسز ان دا ہولی قرآن کنسرننگ دس. ون آف دیز ورسز اللہ سبحانہ و تعالی ہیز مینشن دا پرسن ہو از فلفلنگ the requirements of Hajj, then to perform Hajj is compulsory and farz upon him. And also is proven from the hadith of the Holy Prophet al-Islam, sunnah of the Holy Prophet al-Islam. Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ki bahut sari ahadith hain Hajj ke baare mein. Un mein se mashhoor جو بچپن میں ہم پڑھا کرتے تھے, بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ ارکان پر ہے, اور ان پانچ ارکان میں اہمیت والا ون رکن جو ہے وہ حج ہے. تو اس حدیث سے حج کی فرضیت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کی روشنی میں بھی ثابت ہو گئی. اٹ از پروون by the hadith of the Holy Prophet al-Islam
that Hajj is farz. There are five pillars of Islam. Amongst these five pillars, one important pillar of Islam is Hajj. And also is proven with ijma'. Hajj ka farz hona Quran aur sunnat ke baad ijma' se bhi sabit hai. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ تابعین تبع تابعین عامہ مجتبین علماء امت کا اس پر اتفاق ہے کہ حج ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے اور یہ فرض ہے. Also is proven from the time of the Holy Prophet الاسلام companions and their followers and عائمہ مجتہدین till today entire ummah is agreed upon this, that Hajj is farz and compulsory, the one who is fulfilling the requirements of Hajj. Fil umre marratan wahida. Hajj umr mein ek bar jiske lawazimat jo Hajj ke pure karta ho us par umr mein ek bar Hajj karna farz hai. Once a person asked the question from the Holy Prophet al-Islam by saying, "Akulli ham am ya Rasulullah?" Kya Hajj har saal farz hai? Allah ke pyare Rasool ne Rasool se sahabi ne ye sawal kiya. And Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam fasakata. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب نہیں دیا, سکوت اختیار فرمایا. When the person asked the Holy Prophet الاسلام is Hajj fard, and every person, the one who is required fulfilling is it is required every year is fard, then نبی کریم علیہ السلام didn't reply, he kept quiet. حتی قالها ثلاثا, اس شخص نے یہ اپنا سوال تین مرتبہ دہرایا. تین مرتبہ اس نے کہا کہ کیا یا رسول اللہ یہ حج ہر سال فرض ہے. He repeated his question, same question, three times. Then نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم replied by saying, لو قلت نعم لوجبت ولا مستعتم. اگر میں تمہارے اس جواب میں کہ جب تم فرض ہے, اس سوال کے جواب میں اگر میں ہاں کہہ دیتا تو میرے ہاں کہنے سے یہ حج فرض ہو جاتا اور پھر تم اس کی استطاعت نہ رکھتے, تم پر ذرا گراں گزرتا. اس لیے شفقت کے پیش نظر نبی کریم علیہ السلام نے ہاں نہیں فرمایا. The Holy Prophet al-Islam replied after third time when he asked the same question about the Hajj is farz every year. Then Nabi Kareem replied by saying, if I should say yes, then it should come compulsory upon you every year, but it should be little difficult for you. So Nabi Kareem al-Islam is rahmat, is merciful for his ummah, because Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. تو نبی کریم اللہ کی طرف سے رحمت بن کے آئے ہیں ساری کائنات کے لیے. تو حضور علیہ السلام کو یہ گوارا نہیں تھا کہ جو میری امت پر مشقت کا سبب بنے, گراں گزرے, تو آسانی کے لیے نبی کریم علیہ السلام نے ہاں نہیں فرمایا. اور اس سے یہ بھی واضح ہوا کہ اللہ نے نبی کریم علیہ السلام کو اختیار دے رکھا ہے. نبی کریم اللہ کی طرف سے مختار ہیں, جو چاہیں فرض کر دیں, جو چاہیں سنت فرما دیں, جو چاہیں واجب کر دیں, تو یہ اختیار ہے نبی کریم علیہ السلام کو. From this hadith also we learn important lesson that Nabi Kareem alayhi salam is given authority by Allah subhanahu wa ta'ala. If he want to make something
فرد اینڈ کمپلسری ہی کین ڈو اٹ. تو حج عمر میں پوری زندگی میں ایک بار فرض ہے. حج از فرض ونس اے لائف ٹائم اینڈ آلسو از فرض عل الفور. کل من توفرت فیہ شروط وجوبہ فأخرہ عن اول عام استطاع فیہ یکون آثما بالتاریخ تاخیر عند الثلاثہ من الائمہ وخلاف الشافعی. اس کا مطلب یہ ہے کہ حج جب اس کی شرائط کنڈیشنز اور ریکوائرمنٹ میسر ہوں تو علی الفور کرنا لازمی ہے, اس کو تاخیر نہیں کرنا چاہیے, ڈیلے نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی جان بوجھ کر بغیر کسی شرعی عذر کے اس کو مؤخر کرے گا, ڈیلے کرے گا, تو اس کا ڈیلے کرنا مؤخر کرنا یہ گناہ ہوگا. آثمن بالتاخیر. اس پر تینوں علماء تینوں آئمہ کا اتفاق ہے. امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح امام مالک اور امام شافی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافی کا سلائٹ بالکل مختصر سا تھوڑا سا اوپینین رائے اس سے مختلف ہے, لیکن ایز اے ریزلٹ وہ بھی یہی فرماتے ہیں کہ بغیر کسی شرعی عذر کے معقول عذر کے اس کو مؤخر نہیں کرنا چاہیے. ممکن ہے کہ آئندہ سال جس کے لیے مؤخر کر رہا ہے وہ اس کے زندگی میں آئے یا نہ آئے, اور آئندہ سال جب وقت آئے تو اس کے پاس جو اسباب ہیں حج کے جو ریکوائرمنٹ تھی, مطلب ہے نقصان ہو گیا مال کا یا صحت خراب ہو گئی, یہ کرنے کے قابل نہیں ہے, تو اس لیے اس کو تاخیر اور ڈیلے نہیں کرنا چاہیے. جتنا جلد جو ہی فرض ہو تو اسی سال اس کو ادا کر لینا چاہیے. بلکہ فقہا نے لکھا ہے وَيَفْسُقُ وَتُرَدُّ شَعَادَتُهُ بِتَاخِيرِهِ سَنِينًا. اگر بغیر کسی شرعی عذر کے اس حج کو وہ مؤخر کرتا ہے, ڈیلے کرتا ہے, اور شرعی عذر نہیں ہے کہ آئندہ سال کر لوں گا, آئندہ سال کے بعد پھر آئندہ سال کر لوں گا, اس طرح ایک سال سے زیادہ کئی سال اس نے مؤخر کیا, تو یہ فسق ہے, یہ گناہ ہے, اور وہ فاسق قرار پائے گا شریعت کی روشنی میں. بلکہ یہاں تک ایسا فاسق ہوگا کہ اس کی شہادت بھی مردود ہوگی, مردود و شہادہ ہوگا. اگر کسی جگہ گواہی کی ضرورت ہوتی ہے تو کچھ معاملات میں اس کی گواہی قبول نہیں ہوگی اس عمل کی وجہ سے, اس فسق کی وجہ سے, اس گناہ کی وجہ سے کہ جب اس پر حج فرض تھا تو اس نے بغیر شرعی عذر کے اس کو کیوں تاخیر کیا, کیوں ڈیلے کیا, تو وہ فاسق قرار پائے گا. حج جیسے ہم نے ابھی گزشتہ گفتگو میں سمجھ لیا اختصار کے ساتھ کہ یہ فرض ہے اور لازمی ہے, لیکن بعض مرتبہ حج حرمت کے معنی میں بھی آتا ہے اور کراہیت بھی ہوتی ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی مال حرام سے حج کرتا ہے تو یہ حج قبول نہیں ہوگا. حلال چیز میں اگر حرام شامل ہو جائے تو وہ اس حلال میں اثر انداز ہوتی ہے. جیسے کہ فقہا نے اور مفسرین نے بسم اللہ کی تفسیر میں لکھا ہے کلو امر ذی بال لم یبدا بسم اللہ, ہر کام جو ذی بال ہے, جو اچھا ہے, وہ اللہ کے نام سے بسم اللہ سے شروع کرنا چاہیے, باعث برکت ہے بسم اللہ سے شروع کرنا. لیکن اگر کوئی گناہ کا کام ہے اور وہاں بسم اللہ پڑھتا ہے تو یہ حرام ہے, یہ ناجائز ہے. تو اسی طرح حج فرض ہے, بڑی اہمیت والا ہے, فرض ہے, اسلام کا ایک اہم رکن ہے, لیکن یہ حلال مال سے کرنا چاہیے,
اگر حرام مال سے یہ حج کوئی کرے گا تو پھر اس کا حج نہیں ہوگا. اور اسی طرح حج میں کرائیت بھی ہے, اس کے اسباب ہیں کچھ. ان اسباب میں سے یہ ہے کہ جن اشخاص سے حج کے سلسلے میں اجازت ضروری ہے اور ان کی اجازت کو شریعت نے اہمیت دے رکھی ہے, تو بغیر اجازت کے اگر وہ حج کیا جائے تو اس میں کرائیت ہوگی, ایسا حج مکروہ کے زمرے میں آئے گا. جیسے شوہر کی اجازت کے بغیر, شوہر کی اجازت کے بغیر without the permission of husband, if wife wants to perform حج, that will be مکروہ. لیکن یاد رہے کہ اگر اسباب حج کے ریکوائرمنٹ وہ پوری کرتی ہے اور محرم بھی میسر ہے تو پھر شوہر کو شریعت کی طرف سے روکنے کی اجازت نہیں ہوگی. اس کو خوش دلی سے بیوی کو اجازت دینی چاہیے تاکہ وہ حج یہ فریضہ ادا کر سکے. اور اسی طرح استیذان من الوالدین کا احد الابوی ہے المحتاج الى خدمت ہی, جیسے ماں باپ دونوں یا ماں باپ میں سے کوئی بھی محتاج ہے اس کی خدمت کا, یعنی فرام دا پیرنٹس اینی ون آف دیم ڈیپینڈس آن دیٹ پرسن آن دا سن دیٹ ہی از سرونگ دیم لوکنگ آفٹر دیم اینڈ دیر از نو ادر پرسن وین ہی از گوئنگ ٹو حج اینڈ ہی از ایبسنٹ ہی از گوئنگ ٹو سرو دی پیرنٹس اینڈ لک آفٹر دیم اینڈ فلفل دی بیسک نیڈس اینڈ دس سچویشن آلسو از کمپلسری فور دا سن دیٹ ہی مس آس پرمیشن اف دے ڈیڈنٹ گیو اف ہی از گوئنگ ٹو میک حج اینڈ دس سچویشن دیٹ حج ول بی مکروہ. فرام دیٹ وی کین انڈرسٹینڈ امپورٹنٹ آف دی پیرنٹس, والدین کی اہمیت شریعت میں کتنی زیادہ ہے کہ حج کے سارے باقی جو معمولات ریکوائرمنٹس ہیں وہ اس کو میسر ہیں, لیکن پھر بھی والدین کی خدمت کی اتنی اہمیت ہے کہ اگر کوئی نعم البدل نہیں ہے, ریپلیسمنٹ نہیں ہے, کوئی اور نہیں ہے جو ان کی دیکھ بھال کر سکے اور وہ اسی پر ڈیپینڈ کرتے ہیں, تو ان کی اجازت کے بغیر اگر جائے گا تو حج میں کراہیت آئے گی. ہاں اگر وہ سیکریفائز کرتے ہیں, کہتے ہیں چلو ہم مشکل میں وقت گزار لیں گے, خوش دلی سے اجازت دیتے ہیں تو فبیا, ورنہ ان کی خدمت میں ہی اللہ اس کو وہ ثواب عطا فرمائے گا. تو اس سے اندازہ ہوا, واضح ہوا کہ والدین کی بڑی اہمیت ہے. قرآن پاک میں بھی, نبی کریم علیہ السلام کی حدیثوں میں بھی, کہ حدیث پاک کا ایک مفہوم یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ ای الاعمال احب الی اللہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمائیں کہ اعمال میں سب سے پسندیدہ عمل اللہ کی بارگاہ میں کون سا ہے. The Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam was asked one of the companion on one occasion, oh Aka alayhi salam, please inform us which action is most beloved in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. To Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ne jawaban irshad farmaya, as-salatu ala waqtiha aw kama qala alayhi salam, نماز اس کے صحیح وقت میں ادا کرنا یہ عمل اللہ کی بارگاہ میں پسندیدہ عمل ہے. نبی کریم علیہ السلام ریپلائیڈ آن دی کوسچن آف کمپینین وین ہی آسک دا ہولی پروفٹ علیہ السلام وچ ایکشن از موسٹ بیلوڈ ان دی سائٹ آف اللہ سبحان و تعالی, دین نبی کریم علیہ السلام ریپلائیڈ بائی سینگ دا موسٹ بیلوڈ ایکشن and the sight of Allah subhanahu wa ta'ala to perform salah in its proper time, which is ibadat. To ibadat of Allah,
that is most beloved action and the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Then sahabi ask, after that, then Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam replied by saying, birrul walidain, walidain ke saath achha bartao karna, walidain ke saath balai karna, walidain ki khidmat karna, ye amal Allah ki bargah mein zyada pasandida hai. From this hadith, there is important lesson for us. We can learn important lesson in the light of this hadith that namaz, to perform salah, that is ibadat of Allah, rights of Allah. But after the rights of Allah, most important right, right of the parents. That's why Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam has said, birrul walidain, to be good with your parents, serve them and please them. That action in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala is most beloved action in the sight of Allah in this. To isse pata chala ke walidain ki ahmiyat Islam ki roshni mein, Quran ki roshni mein, Nabi Kareem alayhi salam ki hadith ki roshni mein itni zyada hai. Allah hamein apne walidain ki kama haqquhu khidmat karne ki taufeeq ata farmaye. Ridallahi fi ridal walidain, Allah ki raza walidain ki raza mein hai. Agar walidain razi hain to Allah razi, agar walidain naraz hain to Allah naraz hoga. Allah's pleasure and the pleasure of the parents, if parents are happy and pleased, then Allah subhanahu wa ta'ala will be happy and pleased. So, Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ne farmaya, kullu dhunub yuakhar ila yawm al-qiyama, har gunah ki saza agar Allah chahe to qiyamat tak muakhir kar de. If Allah wants, Allah can delay the punishment of every sin till the day of judgment. Illa huququl walidain, lekin walidain ki nafarmani aisa badtareen guna hai ke jo iska irtikab karta hai is guna ki saza usko duniya mein hi milke rehti hai. Nabi Kareem alaihi salam ne irshad farmaya, the disobedience of the parents is such a worse evil in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. The one who is going to indulge himself in this evil disobedience of the parents, then he will be punished by Allah subhanahu wa ta'ala in this worldly life as well. Mujhe ek baat yaad aa gayi hai, shayad pehle bhi maine sunai ho. Main वहां मानसेरा मुफ्तीआबाद दारुल उलूम में अपने उस्ताद मोहतरम हजरत किबला मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल मालिक लुकमानवी मत्तानल्लाहु ताला बितूल हयात ही से हदीस का सबक पढ़ रहा था. तो उन्होंने हदीसें बयान करते हुए मुझे एक बात बताई, मैं पेश करता हूं सुनने वालों के लिए, यकीनन सबक आमोज होगी. दैट विल बी मोर बेनिफिशियल फॉर द चिल्ड्रन एंड यूथ. आई वुड लाइक टू कन्वे दिस मैसेज टू देम इन माय ब्रोकन इंग्लिश एज वेल. ही सेड, वंस आई वाज इमाम इन द मस्जिद, आफ्टर द परफॉर्मिंग फजर सलाह I was busy, I was engaging myself in the wazifa. And while I was making wazifa in the masjid after Fajr Salah, people and musallis, namazi, one by one was leaving the masjid. And then after a while, I was alone in the masjid and I heard some noise little away from the masjid. People was talking loudly, that's arguing, argument amongst them. And then I came to the door of masjid and I saw there were few people, they were gathered,
And they were talking loudly, and there were argument amongst them. And when I went to them, I saw one young man and one was old man. And young man and old man was fighting. And young man was strong and old man was very weak. And young man became angry out of anger. He attacked the old man and he threw him on the earth, on the floor, and sat on the chest, and he started beating him, hitting him. Jab ye kaifiyat thi, to wo jo log paas the, unme se kuch aage bade, aur us jawan ko us boode ke seene se hatate hue kehne lage, hey beghairat, besharam, tujhe haya nahi aati apne baap ke saath ye suluk kar raha hai? वो बूढ़ा बाप लरजता हुआ जब उठने लगा तो कहने लगा, मेरे बेटे को ब्लेम ना करो, डोंट ब्लेम हिम, आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर हिम. दिस दे वर सरप्राइज, दे सेड, बाबा टेल अस व्हाट इज बिहाइंड दिस सीन, बिकॉज नाउ ही वॉज अप्रेसिंग यू, बट यू सेड इज ही इज नॉट गिल्टी, डोंट ब्लेम हिम, आई एम गिल्टी इन रियलिटी एंड ब्लेम मी. तो द फादर ओल्ड मैन टोल्ड देम, लिसन टू मी, दे वॉज अ टाइम आई वॉज यंग एंड माई फादर वॉज वेरी ओल्ड एंड आई हैड आर्ग्यूमेंट माई फादर. And there was same situation. I did same thing with my father, which I receiving as a return from my son today. तो जैसा करोगे वैसा भरोगे. आज अगर अपने माँ बाप की इज्जत करोगे तो कल तुम्हारी औलाद भी तुम्हारा एहतराम करेगी. दुआ है अल्लाह में अमल की तौफीक दे और वालदेन का अदब की तौफीक दे. वक्त जल्दी जा रहा है, इख्तिसार के साथ बस मैं इख्तिताम की तरफ आता हूँ. अल हज्जो वाजिब व फर्द अल अल अहरार अल बालिगीन अल उकला अल असिहा इज़ा कदरू अल ज़ाद व राहिला फादिलन عن المسكن وعن نفقة عياله الى حين عوده. حج فرض ہے احرار پر جو آزاد ہیں. اس دور میں سلیو ہوا کرتے تھے, غلام ہوا کرتے تھے, تو ان کے بارے میں ہے. آج کل ہم کہیں کہ کوئی چیز مانے نہ ہو, رکاوٹ نہ ہو, آزادی ہو, آج میں رستہ صاف ہو, کوئی قید نہ ہو, تو اس پر حج لازم ہوگا. اور دوسری بالغ ہو, نابالغ پر حج فرض نہیں ہے. اسی طرح عقل کا ہونا, سمجھ کا ہونا, ساؤنڈ مائنڈ. اگر کوئی مجنون ہے, پاگل ہے, تو اس پر بھی حج فرض نہیں ہے. اور اصحہ صحت مند ہو, اس اعتبار سے کہ وہ حج کرنے کے قابل ہو, اس کی صحت اس قابل ہو, تو اس پر حج فرض ہے. اور اذا قدروا علی الزاد والراحلہ, جب وہ سفر خرچے پر اور سواری پر, یعنی اس دور میں ہم کہیں کہ جہاز کا جو ٹکٹ ہوتا ہے اس کے لیے اس کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ وہ جہاز کے آنے جانے کا ٹکٹ خرید سکے, اور کھانے پینے کی چیزیں وہاں جتنی دیر رہائش ہوگی, ہوٹلز وغیرہ اور سواری وغیرہ, یہ ساری اس کے پاس ہو, یہ سارا اس کے پاس اس اعتبار سے ہو کہ فادلن عن المسکن وعن نفقت عیالہ, اور یہ چیزیں, یہ جو ریکوائرمنٹ جن کا ذکر ہوا حج کے دوران اس کو ضرورت ہوگی, یہ اس کے بنیادی بیسک یعنی گھر رہنے کا ہو, اور اس کے علاوہ یہ ہو, اور اپنے بچوں کی بیسک جو ضروریات ہو,
जितनी देर ये गैरहाजिर होगा घर से, अपने घर जो लोग उस पर डिपेंड करते हैं, उनकी बेसिक जरूरियात रोजमर्रा की जो हैं, वो इतनी उनको मुहैया करके जाए कि इसके वापस आने तक वो अपनी जरूरतें पूरी उससे कर सकें। तो ऐसी कैफियत हो तो फिर हज फर्ज है। और औरत के लिए एक और शर्त है कि महरम का होना उसके उसके लिए जरूरी है। अगर बाकी शराइत पाई जाती हैं, महरम मुयस्सर नहीं है, तो फिर भी उस पर हज फर्ज नहीं होगा। और जो महरम होगा उसका नफका भी इस औरत पर वाजिब होगा जो अपने साथ महरम ले जाना चाहती है, या तो उसका शौहर होगा, और शौहर नहीं तो वो शख्स, वो बालिग इंसान जिसके साथ उसका निकाह हराम है, मसलन भाई हो गया, वालद हो गया वगैरह, तो महरम का होना औरत के लिए ये भी हज की शरायत में से है। लो हज्जत बिला महरम जाजा महल किरा, अगर महरम के बगैर उसने हज किया तो हज हो जाएगा लेकिन किराहियत के साथ होगा, महरम का होना उसके लिए जरूरी है। वह इंद शाफी यजूजुल अल हज इदा खरजत फी रफका व माहा निसा सिकात। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक अगर उस काफले में ट्रस्टवर्दी, अमानतदार और जिम्मेदार औरतें, दयानतदार औरतें मौजूद हैं जो उसकी हिफाजत इस सफर में करेंगी, तो फिर इमाम शाफी के नजदीक उस औरत का इनके साथ जाना महरम के बगैर भी जायज है, उसका हज जायज होगा। फराइज हज तीन हैं, और तीन फर्ज का जो लफ्ज है वो शर्त और रुकन दोनों को जामे होता है। हम ऐसे कह सकते हैं कि एक शर्त है आज के लिए अहनाफ के नजदीक, और दो अरकान हैं। शर्त एहराम है मीकात से पहले, मसलन जो लोग हज जहाज के जरिए जाते हैं, तो अगर जहाज जद्दा में उतरेगा और उन्होंने जद्दा से डायरेक्ट मक्का जाना है, तो जद्दा मीकात के अंदर है, वो जहाज के अंदर मीकात में दाखिल होने से पहले एहराम बांध लें, या अपने घर से बांध के जाएं तो ज्यादा आसानी होगी। लेकिन जहाज में भी ऐलान होता है कि अब मीकात से गुजरने वाला है, अब एहराम बांध लें, तो उस सूरत में एहराम बांध लिया जाए। और अगर किसी की फ्लाइट डायरेक्ट मदीना तय्यबा है तो फिर एहराम के बगैर भी वहां जाए, मदीना में एहराम के मदीना के लिए एहराम जरूरी नहीं है। जब वहां ज़ियारात के बाद मक्का की तरफ रवाना होगा तो बहरे अली पर एहराम बांधे या होटल से बांध के जाए। तो एहराम ये शर्त है यानी फर्ज है आज के लिए। और इसी तरह अरकान में से पहला दो रुकन है, एक वकूफ अरफा यौमन नहर सॉरी तासे मिन जलहज, जलहज की 9वीं तारीख को अराफात में कुछ देर भी ठहर जाए तो हज पूरा होगा। गुरूब आफ्ताब तक ठहरना वाजिब है, लेकिन अगर थोड़ी देर के लिए भी इस दिन उसने वकूफ कर लिया अराफात का, तो ये उसका फर्ज पूरा होगा। आराफात मारिफत से, मारिफत पहचान को कहते हैं। जब आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा जमीन पर आए थे तो उनकी मुलाकात यहाँ हुई थी, एक दूसरे को यहाँ पहचाना था, तो इस मैदान में, इस मैदान को आराफा कहते हैं। और ये उनकी याद ताजा होती है, वहां थोड़ा कयाम और वकूफ जो है ये रुकन है। और तवाफे जियारत, जिसको तवाफे इजाफा भी कहते हैं, ये भी रुकन और फर्ज है। अगर चार चक्कर तवाफे जियारत के कर लिए, मौजम तवाफे जियारा अगर कर लिया तो फर्ज पूरा हो जाएगा, लेकिन वाजिब है कि पूरे वो 7 चक्कर करे। चार करने के बाद अगर कोई उज्र हो गया, किसी वजह से बीमार हो गया, नहीं कर सकता, तो बहरहाल उसका फर्ज पूरा हो जाएगा, हज उसका हो जाएगा। तो ये तीन फराइज हैं आज के, एहराम टू स्टे टू वे एहराम एंड टू स्टे एन आराफात
And also to make tawaf-e-ziyara, these are three farais according to Imam Shafi'i, sa'i baina safa marwa, ye bhi farais-e-hajj mein shamil hai. To ye kuch mukhtasar sa bayan maine hajj ke bare mein kiya, uske kuch wajibat hain. Wajibat agar reh jayein to unki talafi ke liye dam dena padta hai, lekin farais mein se koi farz agar reh gaya to sire se hajj hoga ya nahi, isliye farais ka zikr ho gaya hai. Aap ulama se sunte rehte hain tareeqa hajj ka bhi, aur agar zarurat pe aainda mujhe bhi mauka mila to main bhi arz kar dunga. Aur wajibat hajj bhi matlab kafi tadad mein hain, unke liye abhi waqt nahi hai. Agar koi wajib reh jaye to us par dam dene se wo short fulfill ho jayegi. Akhri matlab as a conclusion, I would like to complete main apni guftagu is par khatam karne ki saadat hasil karna chahta hu ke hajj ek badi fazilat, barkat aur maghfirat ka ek azim zariya hai. Agar Allah ne hajj ke liye wasail muayya kiye hain to kisi surat mein isse mahroom na ho. Nabi Kareem Alaihis Salam ka farman hai, man hajja walam yarfus walam yafsuk raja kayomin waladathu ummuhu aw kama qala alaihis salam. Farmaya jisne hajj kiya lekin hajj ke dauran koi rafz aur fisak nahi kiya, aisa kaam jo hajj ke khilaf hai, aisa koi kaam nahi kiya. If someone performs hajj properly, and this performance of hajj in the proper manner, that is source of forgiveness of entire sins, he will be forgiven all the sins and he will be free from the sins like newborn baby. Hajj kama haqquhu, sahi tareeke se ada karne wala gunahon se is tarah paak ho jayega jis tarah nau maulood bachcha gunahon se paak hota hai. Hajj uske sare gunahon ki talafi ka sabab banenge. Dua-e Allah Kareem hame amal ki taufeeq ata farmaye. Main intizamiya ka dil ki atha gehraiyon se shukr guzar hoon ki unhone mujhe ye mauka diya, maine kuch kaha to iska mujhe sawab mila. Iske sawab ka sabab wo bane hain, isliye wo mere liye matlab hai main unka mashkoor hoon. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری خوش قسمتی ہے کہ ایک علمی، روحانی، فکری اور تحریکی شخصیت شیخ طریقت حضرت علامہ شیخ مفتی پیر محمد اکبر ہزاروی دامت برکاتہ العالیہ، جو ہمارے علاقے کی ایک شان ہے، جن کی وجہ سے ہمارا مانسہرہ ہو، ہزارہ ہو، پوری دنیا کے اندر ان کی وجہ سے اس کا نام روشن ہوا. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ عاطفت ہمارے سروں پر قائم اور دائم فرمائے. ایک بہت ہی خوبصورت پورا پرمغز گفتگو آپ نے ارشاد فرمائی ہے حج کے حوالے سے، خاص ایام ہے. اور پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان کے صاحبزادے حضرت علامہ صاحبزادہ نعمان اکبر ہزاروی اللہ زری دامت برکاتہم العالیہ کا، کہ یہی چراغ چلیں گے تو روشنی ہوگی، وہی ہمارا فیوچر ہے، اور اللہ تعالیٰ اور نظر بد سے ان کو محفوظ فرمائے. اور اب دیکھا جائے تو دارالعلوم پریٹوریا کے اندر میں گیا تھا، اور وہاں جب بچے پڑھتے تھے کہ دارالعلوم پریٹوریا، تو جب جتنے علماء گئے تھے واپس آئے تو وہی زبان پہ تھا. اور ڈربن کے اندر دیکھیں، اور کیپ ٹاؤن میں ہم نے جب وہاں پہ گئے تو آپ کا فیض اور آپ کا ادارہ وہاں پہ بھی جگمگا رہا تھا. تو ہمارے امیر علیہ سنت جناب مفتی جناب قاری خلیل احمد حقانی دامت پر قاتم العالیہ کو اللہ سے عطا فرمائے. میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں ٹائم عنایت کیا، ذرا نوازی کی. اس کے ساتھ ساتھ ان دنوں میں عرس ہوا ہے حضرت غوث الزمان حضرت خواجہ محمد عبد الرحمن چھوری رحمۃ اللہ علیہ کا. ایک ویک پہلے چھور شریف کے اندر انہیں کے فیوز و برکات یہاں پر بھی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے صدقے ہم پہ کرم فرمائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے کافی علماء اس دنیا سے رخصت ہوئے، جن میں دعائے خاص حضرت علامہ شیخ محمد
غلام ربانی افغانی دامت برکاتہم العالیہ کی والدہ ماجدہ، مناظر اسلام مفتی محمد عابد جلالی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علامہ پیر سید احمد حسین شاہ ترمزی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت علامہ مفتی محمد طاہر چشتی رحمۃ اللہ علیہ، اور جناب بھائی ارشد محمود کے والد مرحوم سمولی اتوالے، اور ہمارے مفتی اعظم دامت برکاتہم العالیہ کی بھابھی صاحبہ